ناظرین آپ کو اہم خبر بتا دیں، پی ٹی آئی رہنما شفقت محمود نے عائشہ گلالی کے معاملے پر بننے والی پارلیمانی کمیٹی کو مسترد کرتے ہوئے کہا تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن یا کوئی اور فورم بننا چاہیے، جبکہ مسلم لیگ نون گندی سیاست سے باز رہے ورنہ اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جائے گا۔ پی ٹی آئی سیکریٹریٹ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے تحریک انصاف کے رہنما شفقت محمود نے کہا عائشہ گلالئی معاملے کے پیچھے حکمران جماعت ہے، معلوم تھا ہمارے خلاف گندی مہم چلائی جائے گی، جبکہ انہیں بتانا چاہیے ایسی گندی سیاست سے باز رہے ورنہ اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جائے گا۔